روس کے دارالحکومت میں برفباری، ماسکو میں گالوں کی برسات کا 70 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا، پورے شہر نے سفیدی کی چادر اوڑھ لی۔ ستر برس میں ماسکو میں ہونے والی شدید ترین برف باری سے سڑکیں برف سے ڈھک گئیں، ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا، بھاری مشینری کی مدد سے سڑکوں سے برف ہٹائی گئی۔ ماسکو میں محکمہ موسمیات نے 30 جنوری تک شدید برف باری کی پیشگوئی کرتے ہوئے وارننگ جاری کر دی۔